बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु। हज़रत की बात हकीकत सब्र से चल रही है। आज 69 हमारे नशिस्तें PDF फार्म में जो उनकी इदारा तालिफ़ात अशरफ वालों के 70 नंबर सफ़े पे हम हैं। हज़रत फरमा रहे हैं कि कसरत रह कुछ नहीं माने रखते। हक़ के ऊपर अगर एक आदमी भी हो तो अल्लाह की मदद उनके साथ होती है। कसरत रह वाले तो और फिर उसमें कसरत रह में भी सालिहीन की तो है कि मुत्तकी सालिहीन लोग की जैसे फ़िक़्ह में जो है इज्तिहाद के दर्जे में, और वो उनके लिए तो है कसरत रह और वो हम। लेकिन ये जो सियासी अमूर है इसमें इस किस्म की चीज़ ये सारी चीज़ें हज़रत फरमा रहे हैं कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु तन तन्हा जम गए और कसरत रह के मुकाबले में, और उसको हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते थे काश कि वो एक दिन की नेकी मुझे दे दें तो मैं सारे उम्र की नेकी उनको देने के लिए तैयार हूँ। इसी तरह ये बात फिर हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के मामले में है कि खिलाफत की तयन में जो थोड़ी सी इस्लाम की शिकों के ऊपर बात हुई, हर्फ आया तो वो जम गए। कसरत रह सहाबा की ताबीन की उनकी मुआफ़िक न थी और उसी में उन्होंने जान दे दी और एक मिसाल कायम कर दी। और इसी को हज़रत आगे बढ़ा रहे हैं कि सहाबा की शान ये थी कि वो किसी खौफ की वजह से मुआफ़क़त ज़ाहिर न करते थे, बल्कि वो तो कुरान में उनकी शान बताई है कि ला यख़ाफ़ून लौमतल लाइम, इज़हार हक़ में किसी से क्या डरते। इमाम की शहादत के बाद यजीद के मुँह पर सहाबी ने एक ऐसी कोरी कोरी सुनाई थी कि यजीद होंठ चाटता रह गया। इस जगह तक हम पहुँचे थे। क्या इन हज़रात पर ये गुमान हो सकता है कि उन्होंने खौफ की वजह से इमाम का साथ न दिया था? नहीं, बल्कि उनको दर हकीकत इमाम की राय ही से इख्तिलाफ था। अगर मान लिया जाए कि खौफ की वजह से सहाबा ताबीन ने साथ नहीं दिया था तो उससे उन लोगों की पूरी सनद मिलती जिनका आजकल डरपोक कहते हैं। ये हज़रत अपने ज़माने की सियासी तहरीकों का वो कह रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो कांग्रेस की शराकत थी और उसकी वजह से हज़रत की अपनी राय थी कि उनके साथ हज़रत अपने ज़माने में ये वो शख्सियत है कि जिन्होंने हज़रत की जो अशरफ सवाने उसमें ये लिखा हुआ है कि उनकी खानकाह में 1928 से एक अलहदा मुसलमानों की सल्तनत की बाज़ गश्त होती थी, और उसी बाज़ गश्त का फिर कहीं जाके 1940 में ये करारदाद मकासद वग़ैरह हुई। लेकिन हज़रत के हल्के में 1928 से थी, और वो फरमाते थे अपने इलाके के हिसाब से और अपने सादा देहाती अंदाज़ को लेते हुए कि सांप दो किस्म के होते हैं हमारे इलाकों में, एक काला सांप होता है और एक सफ़ेद सांप होता है। तो काला सांप हज़रत हिंदुओं को कहते थे, BJP वाले इन लोगों को कहते हैं जो आजकल नज़र आ रहे हैं, और सफ़ेद सांप इनको कहते थे, अंग्रेज़ों को कहते हैं। फरमाते सफ़ेद सांप तो निकाल दोगे लेकिन काला सांप ज़्यादा डसेगा। और वही तजर्बा बता रहे हैं जब नेहरू के ज़माने में हज़रत हुसैन अहमद मदनी नव्वरुल्लाह मरकज़ ज़िंदा भी थे और लश्कर कशी की गई देवबंद के ऊपर, और उन हज़रात की
عزت کا کچھ خیال نہیں رکھا گیا، بلکہ نہرو نے تو معاذ اللہ یہاں تک کہہ دیا کہ یہ مولوی اور کیا چاہتے، اس کو 25,000 روپے تو ہم دیتے ہیں۔ معاذ اللہ، یعنی یہ جوہد کوئی پیسوں کے لیے تھی۔ تو اس پہ حضرت مدنی بھی فرماتے تھے کہ ہاں، حکیم الامت کی بات صحیح تھی کہ کالا سانپ زیادہ ڈسے گا۔ تو وہ اب سامنے آ رہی ہے وہ ساری حقیقت، بی جے پی جو آج کل مسلمانوں کے ساتھ جو اس نے حشر کر رکھا ہے، ان علاقوں میں جہاں پہ اجازت ہے وہاں پہ بھی لوگوں کو یعنی بیل وغیرہ کاٹنے کی اجازت ہے، وہاں پہ بھی ان لوگوں کو کس طرح بے دردی سے مارا پیٹا جا رہے ہیں۔ تو ایک تو حضرت کی یہ رائے تھی کہ یہ سانپ ہیں، ایک کو نکالو گے دوسرا زیادہ ڈسے گا۔ دوسری یہ ہے کہ حضرت ایک واحد شخصیت ہے کہ وہ خانقیت کی چوکھٹ سے باہر نہیں نکلے، اور ہمارے خانقیتیں سارے امور کی ایک وہ انسٹیٹیوشن ہوتے تھے جس میں پھر حضرت ہی کی قیادت میں یہ، بلکہ قائد اعظم سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے تو کچھ مولوی، حالانکہ یہ بھی حقیقت نہیں ہے، مخالفت کر رہے ہیں، کیونکہ دیوبند کے اس وقت زیادہ تر جو جید علماء تھے وہ ان کی موافقت میں تھے، اور حضرت حسین احمد مدنی نور المرکدو اس وقت صدر مدرس اور دوسرے حضرات وہ سارے ان کی موافقت میں تھے، جو بعد میں شبیر احمد عثمانی صاحب نور المرکدو اور ان لوگوں نے وہ اس کو آگے بڑھایا۔ اور تو قائد اعظم فرماتے تھے کہ میرے ساتھ جو مولوی ہیں ان کو ایک پلڑے میں رکھ دو اور باقی مولویوں کو دوسرے پلڑے میں رکھ دو، تو میرے والا پلڑا جھک جائے گا۔ تو واقعتاً ایسے ہی ہوا۔ تو یہ وہ اس کی طرف حضرت اشارہ فرما رہے ہیں، ان تحریکوں کی طرف۔ دوسرا، حضرت گاندھی کو اور بی جے پی والوں کو طاغوت کہتے تھے کہ یہ ایسا طاغوت ہے کہ میں اس کے رگ رگ کو جانتا ہوں کہ جب یہ ہمارے سرحدی علاقوں میں جہاں کی مزاحمت ہو رہی ہے اور 100-150 سال تک ہماری جو ہے تحریک مسلح تحریک رہی، شیرگر ہمارے علاقے اس میں یہ سارے حضرات آ کے ٹھہرے، اس خانقاہوں میں ہمیں بھی جا کے ٹھہرنا ہوتا ہے، نصیب ہوتا ہے جب ہمارا چترال اور دیر اور سوات کی طرف کا سفر ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے یہ آ کے یہاں پہ ہمارے سرحدی گاندھی وغیرہ یہ شروع میں ہمارے محمود الحسن صاحب رحمہ اللہ کی اور ان کے مریدین میں سے تھے یہ بھی، اور حاجی محمد ترنگزو صاحب رحمہ اللہ۔ تو حاجی محمد ترنگزو صاحب رحمہ اللہ نے یہ تحریک کو جاری رکھا انگریزوں کے خلاف، اور یہی مشورہ ہوا تھا یہیں پہ حجاز میں کہ اس کو جاری رکھنا ہے، گو کہ ہمیں یو پی وغیرہ اس علاقے میں وہ کافی جانی نقصان اٹھانا پڑا، لیکن شہید کا نقصان نہیں ہوا کرتا، شہیدوں کا خون رنگ لاتا ہے۔ تو وہی الحمدللہ وہ رنگ لے آیا اور ان کو جانا پڑا۔ تو حضرت فرماتے تھے کہ جب یہ طاغوت جب ان علاقوں میں جاتا ہے تو ایک تو دال کھانے کی ترغیب دیتے ہیں، اور حضرت فرماتے تھے کہ ہمارے ان علاقوں میں دمبے اور بکرے اور اونٹ وغیرہ ذبح کیا جاتے مہمانوں کے لیے، تو یہ طاغوت ان سے شجاعت نکالنا چاہتے، ان کے لیے خون بہنا اور بہانا کوئی معنی نہیں رکھتے، بچپن سے بچے وہ دیکھتے ہیں۔ اور دوسرا فرماتے تھے کہ اپنے لوگوں کو تو یہ اسلحے کی ٹریننگ دیتے ہیں اور وہاں جا کے کہتے ہیں کہ ایک کو ادھر تھپڑ مارے تو تم دوسرا گال کر دو، جس کو عدم تشدد کے نام سے یہ ایک رنگ دیتی۔ یہ سارے حضرت کی باتیں تھیں جس کو بعد میں ان کی باتوں کو اللہ پاک نے سچ ثابت کیا۔ اللہ تعالی ہمارے اس عظیم ملک کی بھی حفاظت فرمائے جس کے پیچھے اتنی قربانیاں ہوئی ہیں۔ یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم، آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔